کیا پڑھنا چاہیے اس وقت جبکہ رات بھی ڈھل گئی ہے؟ میں ہی جانتا ہوں، پیش کرتا ہوں میں نوازش. بسم اللہ. اے خدا سمجھتے ہیں کہ میں بوڑھا ہو گیا ہوں. سچی بات یہ ہے کہ سر کے بال اور داڑھی سفید ہوئے ہیں، باقی پورا جسم الحمدللہ جوان ہے. مولانا جمشید صاحب، ایک بات عرض کر دو کہ نئی عمارت چاہے کتنی بھی خوبصورت بنوا دی جائے، مگر وہ لال قلعے اور تاج محل کا مقابلہ نہیں کر سکتی. تو بالکل آپ تیار ہو استاد ہے. ایک بار کہتے سبحان اللہ. میں چاہتا ہوں کہ سارے لوگ ادا کریں اسے. اے خدا اے خدا. ابھی نہیں، جب میں کہوں اس وقت آپ کو شروع ہونا. اے خدا اے خدا. اب آپ میرے ہم نوا بن جائیں، سارا مجمع میرا ہم نوا بن جائے، اسٹیج سے لے کر آپ تک. پیش بہترین شیر تھا یہ. چشمے پینا رکھتے ہیں دوستو.
ظاہری بصارت سے محروم ہے لیکن چشمے بینا رکھتا ہے ماشاء اللہ. نظر تو ہی تو دھڑکنوں کی صدا اے خدا اے خدا بہت اچھا بھائی تم شیر صاحب زندہ باد زندہ باد اے خدا اے خدا اے خدا اے خدا سبحان اللہ سبحان اللہ اے خدا اے خدا غفار ہے تو ہی ستار ہے غفار ہے تو ہی ستار ہے جبار ہے تو ہی قہار ہے سبحان اللہ کیا بات ہے کیا بات ہے سبحان اللہ سبحان اللہ. آج مسلمان ایک شک کو یاد رکھے ہوئے اللہ غفور الرحیم اللہ غفار ہے دوستو جبار بھی قہار بھی تو ہے سبحان اللہ بے شک بے شک. جب وہ پکڑنے پہ آئے کسی کی مائی کی مجال نہیں ہے دوستو یہ بچا لے کوئی اس کی گرفت سے کوئی بچ نہیں سکتا بے شک. وللہ الواحد القہار قیامت کا واقعہ کے واقعے کو آپ ذہنوں میں مستقر کریں ارشاد غفار ہے تو ہی ستار ہے جبار ہے تو ہی قہار ہے مالک ہے تو اور مختار ہے مالک ہے تو اور مختار ہے بے مثل ہے تو بے شبہ ہے اے خدا اے خدا ماشاءاللہ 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 جزاک اللہ بہت اچھے ماشاءاللہ اے خدا اے خدا. میں بہت خوبصورت بند پیش کرنے جا رہا ہوں ایک بار اور چہک کے کہہ دوں سبحان اللہ سبحان اللہ. چاند سورج چمکتے دم سے تیرے حق ہے حق ہے سبحان اللہ اور ستارے دمکتے دم سے ہے ہے سبحان اللہ کیا بات ہے کیا بات ہے کیا کہیں. چاند سورج چمکتے نہیں اس چمک میں کبھی ہاں کا رشمہ ہے یہ قدرت کا تیری تو ہے رب العلا اے خدا اے خدا واہ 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 سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاءاللہ کیا کہنا محترم واہ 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 واہ